आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। मैं हूं शमीम उस्मानी। आप तमाम सामीन का इस्तकबाल है आज के हमारे इस प्रोग्राम में। जी हाँ, एक मरतबा फिर हाजिर हैं लेकर आपका अपना पसंदीदा प्रोग्राम। दोस्तों, उम्मीद है आप तमाम बखैर आफियत होंगे, जिंदगी का लुत्फ ले रहे होंगे। आज गुफ्तगू करेंगे हम दोस्ती के हवाले से। दोस्त इंसान की जिंदगी में एक बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। जी हाँ, अगर दोस्त ना हो तो इंसान की जिंदगी अजीरन हो जाए। दोस्त एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम शय है। कहते हैं कि हम एक अच्छा दोस्त तो चाहते हैं, लेकिन दोस्त के लिए खुद अच्छा होना नहीं चाहते। जबकि होना ही चाहिए कि हमें अपने दोस्त के हिसाब से अच्छा होना चाहिए। और वैसे भी दोस्त को आमतौर पर आईना कहा जाता है। कहते हैं कि अगर किसी इंसान के किरदार के बारे में जानना हो, किसी इंसान को देखना हो, उसके हाल अहवाल को जानना हो, तो उसके दोस्तों को देख लो। वो तमाम चीजें, तमाम खूबियां, खामियां आपको नजर आ जाएंगी जो उसके दोस्तों में होंगी। क्योंकि ये बात सही है कि जैसे हमारा मिजाज होता है वैसे ही हमारे दोस्त होते हैं। तो याद रखिए, दोस्त जरूर बनाइए, मिजाज अच्छा रखिए तो आपको अच्छे दोस्त मिलेंगे। और जो दोस्त अच्छे होते हैं वो हमेशा दोस्तों का ख्याल रखते हैं। फिलहाल एक नजर सुर्खियों पर। कोरोना के इलाज के लिए यूरोपियन यूनियन कर रहा है रेमडेसिविर दवा का इस्तेमाल, स्वीडिश एजेंसी का दावा। शमाल मशरकी सीरिया में दाइश के कैदियों के दरमियान तसादुम। इतवार के रोज रूस में 10,000 से ज्यादा कोरोना के नए मामले, ज्यादातर मरीज मास्को में। न्यूजीलैंड में कोरोना का कोई नया मरीज नहीं। 16 नए मरीजों का नेपाल में इजाफा, कोरोना के कुल मरीजों की तादाद 75। शमाली कश्मीर के जंगलों में हिफाजती दस्तों के साथ तसादुम में 2 दहशतगर्द हिलाक, कर्नल और मेजर समेत हिफाजती दस्ते के 5 जवान शहीद। कोरोना वॉरियर्स को खिराज तहसीन पेश करने के लिए भारत के सदर, नायब सदर और वजीर आजम ने की मुसल्ह अफवाज की तारीफ। लॉकडाउन के तीसरे दौर में सब्ज खित्तों में माकूल रियायतें और नावाबस्ता ममालिक के इजलास में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वजीर आजम नरेंद्र मोदी की शिरकत। लीजिए साहब, हमने खबरें भी सुन ली हैं और अब मैं सबीहा अपने तमाम सुनने वालों को कहती हूँ आदाब, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते नमस्ते। कैसे मिजाज आप सबके? प्रोग्राम कितनी जल्दी शुरू हो जाता है और कितनी जल्दी ख़त्म भी हो जाता है। बल्कि कहना ये चाहिए कि इसके शुरू होने का इंतज़ार ज़्यादा होता है और ख़त्म ये एकदम से हो जाता है। बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि अभी आए, अभी बैठे, अभी दामन संभाला है और इतनी ही देर में फिर खुदा हाफिज़ का वक्त हो जाता है। खैर, वक्त अच्छा ही है, बस अपनी रफ्तार से चलता रहे, सबके लिए खुशियाँ लेकर आए, यही बात कहूँगी आज भी। हम कल थे लखनऊ में और वहाँ पर नवाब वाजिद अली शाह, जो कि लखनऊ की तारीख में एक नुमाया नाम है, लखनऊ के 10वें और आखिरी नवाब, उनका दौर शुरू हो चुका था। हालांकि सामीन, जो अवध नवाब वाजिद अली शाह को विरासत में मिला बेहद कमज़ोर, बिखरा हुआ सा था, उजड़ा हुआ सा था। बक्सर की लड़ाई और प्लासी की लड़ाई देख चुका था। अंग्रेज़ों की जानिब से नित नए अहकामात थे, बहुत सारे टैक्सेस थे जिनके बोझ तले दबा हुआ था लखनऊ। ऐसे में नवाब वाजिद अली शाह ने लखनऊ की बागडोर संभाली थी। वैसे उनका नाम सुनकर कई चीज़ें जहन में उभरती हैं। शतरंज का खेल, कथक रक्स, ठुमरी गायकी का अलग अंदाज और सबसे बढ़कर ये कि उनका खुद का गंगा जमनी किरदार। अगर हम उनकी ज़ाती ज़िंदगी को देखें तो नवाब वाजिद अली शाह अवध के दूसरे नवाबों से कई मानों में अलग थे। वैसे तो ये देखा जाता है कि कोई भी हुक्मरान ज़्यादातर सियासी दावपेच में उलझा रहता है, डिप्लोमेसी निभाता है, कहीं जंगें होती हैं, कहीं नित नए हथियार जमा करना चाहता है और फिर साथ ही साथ उसकी खुद की फैमिली यानी उसका हरम, यही सब चीज़ें हुआ करती हैं। लेकिन वाजिद अली शाह साहब की जो शख्सियत है वो इनसे अलग भी नज़र आती है।
واجد علی شاہ صاحب کہیں اپنے محل میں ہاتھ میں سوئی دھاگا پکڑے ہوئے کسی قیمتی کپڑے کے اوپر چکن کاری کا باریک کام کرتے ہوئے بھی آپ کو نظر آ جائیں گے. ان کاموں میں بھی ماہر تھے. تو کہیں کتھک رقص کے تئیں ان کے لگاؤ کو بھی ہم سبھی جانتے ہیں، اور ٹھمری گائکی میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا جناب. تو کہیں لکھنؤ کی ثقافت میں اپنا بھرپور تعاون دیتے ہوئے تہذیب و ثقافت، علم و فن، رقص اور موسیقی کے علاوہ نواب صاحب کھانے کے بھی بے حد شوقین تھے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنی مہمان نوازی کے لیے بھی جانے جاتے ہیں. کہا جاتا ہے کہ انہیں کھانوں کے کئی ڈشز کی ریسیپیز باقاعدہ ازبر تھیں، یوں چٹکیوں میں مسئلے حل کر دیا کرتے تھے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر اودھ کو واجد علی شاہ جیسے نواب نہ ملتے تو آج ہم جس لکھنؤ کی ثقافت اور نزاکت کے تذکرے سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں، اس تہذیب کے خد و خال ہرگز ایسے نہ ہوتے. اور نواب صاحب کی نزاکت کا حال تاریخ لکھتی ہے کہ 1857 کا غدر شروع ہو چکا تھا. اودھ کو اپنے قبضے میں لینے کے لیے انگریز پورا زور صرف کر رہے تھے. ایک دن اچانک ان کے محل پر بھی دھاوا بول دیا جاتا ہے. نواب واجد علی شاہ صاحب اپنے کمرے میں موجود ہیں، اور محض اس لیے وہ وہاں سے نہیں بھاگ سکے کہ محل میں اس وقت جو افراتفری تھی اس کی وجہ سے کوئی خدمتگار موجود نہیں تھا جو ان کے پیروں میں جوتیاں پہنا دیتا. اس لیے وہ نہیں بھاگ سکے، پکڑے گئے، گرفتار کیے گئے اور کلکتہ پہنچا دیے گئے. نواب صاحب کے اوپر کئی الزامات بھی عائد ہوتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گے، سست تھے، عیاش تھے، ان چیزوں میں زیادہ ان کا وقت صرف ہوتا تھا. لیکن ہم ان کے اوپر بات نہیں کریں گے، کیونکہ ہر شخص میں کچھ نہ کچھ خرابیاں ہوتی ہیں، خوبیاں بھی ہوتی ہیں ساتھ میں. بہتر یہی ہوتا ہے کہ اس کی جو خامیاں ہیں انہیں سائیڈ لائن کیا جائے اور جو خوبیاں ہیں ان کے اوپر بات کی جائے. بھائی چارے اور گنگا جمنی تہذیب کی مثال تھے نواب صاحب. سنتے ہیں کہ ان کے دور میں ایک بار محرم اور ہولی کا تہوار ایک ہی دن پڑ گئے. چونکہ اس وقت پورا لکھنؤ محرم کے سوگ میں ڈوبا ہوا تھا، تو جو ریاست کے تمام ہندو لوگ تھے انہوں نے ہولی نہ منانے کا فیصلہ کیا تھا. یہ بات جب نواب صاحب کو پتہ چلی تو انہوں نے اس کی تصدیق کی، اور جب تصدیق ہو گئی کہ وہ صرف اس لیے ہولی نہیں منانا چاہتے تو فوراً انہوں نے فرمان جاری کر دیا تھا ہولی کھیلنے کا، اور مسلمانوں کو بھی ہدایت کی تھی کہ وہ بھی ہولی کے جشن میں شامل ہوں. اس موقع پر ان کی ایک بڑی مشہور ٹھمری بھی ہے، مورے کانہا جو آئے پلٹ کے، اب کے ہولی میں کھیلوں گی ڈٹ کے. اس کے علاوہ بابل مورا نیہر چھوٹو جائے، یہ بھی آپ نے سنی ہوگی، بہت مقبول سی ٹھمری ہے. ٹھمری گائکی کا بہت الگ سٹائل تھا ان کا، اور کہتے ہیں کہ انہوں نے ٹھمری گائکی کو کئی نئے آیام بخشے تھے. بہرحال تو یہ تھے نواب واجد علی شاہ، نیک دل نواب. یہ الگ بات ہے کہ تاریخ نے ان کی شخصیت کے ان پہلوؤں پر زیادہ بات نہیں کی جس کی وجہ سے وہ دنیا کے سامنے محض مذاق کا ایک موضوع بن کر رہ گئے. لیکن بہت ہی کشادہ دل، وسیع القلب اور علم و فن کی قدر کرنے والے نواب واجد علی شاہ، جن کو آج بھی تاریخ الگ الگ انداز میں یاد کرتی ہے. خیر، فی الحال تو میری بات یہاں ختم ہوتی ہے. حکیم صاحب یہاں پر موجود ہیں ہمارے ساتھ، اور یونانی طریقہ کار میں کیسے کیا کیا ایسی چیزیں دستیاب ہیں جن سے آپ اپنی امیونٹی بڑھا سکتے ہیں، گھریلو تمام کون کون سی وہ چیزیں ہو سکتی ہیں، انہی کے بارے میں بڑی نایاب گفتگو کریں گے. آئیے سنتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حکیم احمد اشرف، دواخانہ اشرفیہ کی طرف سے آپ لوگوں کو، اپنے ملک کے لوگوں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں جو کہ ایک نسخے کی شکل میں ہے. اس کو جتنا بھی ہو سکے آسانی سے گھر میں تیار کر لیا جائے اور رکھ لیا جائے تو اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ اس سے سب کو فائدہ پہنچے گا. وہ بہت ہی، اس کا بنانا بہت ہی آسان اور سہل ہے. اس کو اس طریقے سے تیار کریں کہ 10 گرام ست اجوائن
اور 10 گرام ست پودینہ کسی عطار سے لے لیں. ست پودینہ 10 گرام اور ست اجوائن 10 گرام اور کافور 20 گرام. ان تینوں چیزوں کو کسی صاف شفاف شیشے کے برتن میں ڈال دیں اور ڈھکن سے ڈھک دیں، محفوظ کر کے رکھ لیں اسے. تو وہ 2-4 منٹ کے اندر اندر تحلیل ہو جائے گا. وہ ایک سیال کی لکوڈ کی شکل اختیار کر لے گا. اس کو محفوظ کر کے ڈھک کے رکھ لیں اور دن میں 2 یا 3 بار ایک کپ میں 2 یا 3 ڈراپ اس کے ڈراپر سے ڈالیں اور اس کو ڈھک کے کپ میں رکھ لیں. تو اس کی خوراک اس طرح ہوگی کہ 1 چمچ روزانہ بچوں کو، جو قریب 10 سال 12 سال کے بچے کو دیا جا سکتا ہے، 1 سے 2 قطرے تک صبح اور شام، دن میں 2 بار. اور بڑے حضرات 3 چمچ تک لے سکتے ہیں، 2 چمچ یا 3 چمچ لیں صبح اور شام، چائے کا چمچ. یہ خالی پیٹ بھی لیا جا سکتا ہے اور کھانے کے بعد بھی لیا جا سکتا ہے. تو اس سے فائدہ کیا ہوگا کہ یہ پیٹ کے اندر جو زہریلے اثرات ہوتے ہیں اس کو انشاءاللہ دور کرے گا اور زہریلے اثرات کو باہر سے آنے بھی نہیں دے گا. یعنی امیونٹی پاور کو یہ بڑھائے گا اور ریسسٹنس پاور کو ہی بڑھائے گا، قوت مدافعت کو بڑھائے گا. تو اس لیے اس وقت یہ بہت ہی نایاب نسخہ ہے جو مجھے بہت ہی کاوش اور محنت کے بعد میں یہ نسخہ دستیاب ہوا ہے. اس کو سبھی حضرات استعمال کریں جہاں تک ممکن ہو سکے اور زیادہ سے زیادہ اس میسج کو عام کریں، لوگوں تک پہنچائیں، پوری امت تک پہنچائیں، ہمارے ہندوستانی بھائیوں سب تک پہنچائیں تاکہ ہر بھائی کو اس کا فائدہ پہنچے اور وہ دعائیں دے اور اس کا فیض عام ہو. اس لیے اس کو زیادہ سے زیادہ پہنچائیے. اس نسخے کو پھر دوبارہ میں دہرائے دیتا ہوں کہ کافور 20 گرام، ست پودینہ 10 گرام، ست اجوائن 10 گرام اور کافور اسی کی دوگنی مقدار ہوگی. اس کو شیشے کے برتن میں محفوظ کر کے ڈھک کے رکھیں، روزانہ اس کا استعمال کریں. اس کے علاوہ یہ علاج بہت ہی مفید اور کارگر انشاءاللہ ثابت ہوگا. اس لیے زیادہ سے زیادہ میری گزارش ہے کہ لوگ اس کا استعمال کریں. اور ساتھ ساتھ میں اس بات کی بھی گزارش اور التجا کرتا ہوں کہ عوام لوگ اپنے آپ کو عوامی اشتراک سے محفوظ رکھیں، پبلک گیدرنگ سے محفوظ رکھیں، گھروں میں رہیں اور زیادہ سے زیادہ گھروں میں احتیاط کے ساتھ میں احتیاط برتیں، صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں اور اپنے ہاتھوں کو، جیسا کہ گورنمنٹ کی ہدایات ہیں، گھروں میں محفوظ رہیں اور اپنے ہاتھوں کو صاف ستھرا رکھیں، صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھیں. گورنمنٹ کی جو بھی ہدایات ہیں وہ ہمارے سبھی عوام کے فائدے کے لیے ہیں، ملک کے فائدے کے لیے ہیں، عوام کے فائدے کے لیے ہیں، دنیا کے فائدے کے لیے ہیں. اس لیے ہم کو اس کا مکمل طریقے سے پابندی اس کی کرنی چاہیے اور گورنمنٹ کے ہدایات پر عمل کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اب دیکھیے چلتے چلتے کچھ باتیں ایسی ہو جائیں جو ہمارے سامعین کو بھی پسند ہوں، یعنی کہ ان کی آواز میں کچھ انہوں نے اپنی تاثرات اردو سروس کے حوالے سے بھیجے ہیں، جس میں ہماری شاہینہ رفیع صاحبہ ہیں جو کراچی میں مقیم ہیں اور خود ریڈیو سے التجا کرتا ہوں کہ عوام لوگ اپنے آپ کو عوامی اشتراک سے محفوظ رکھیں، پبلک گیدرنگ سے محفوظ رکھیں، گھروں میں رہیں اور زیادہ سے زیادہ گھروں میں احتیاط کے ساتھ میں احتیاط برتیں، صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں اور اپنے ہاتھوں کو، جیسا کہ گورنمنٹ کی ہدایات ہیں، گھروں میں محفوظ رہیں اور اپنے ہاتھوں کو صاف ستھرا رکھیں، صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھیں. گورنمنٹ کی جو بھی ہدایات ہیں وہ ہمارے سبھی عوام کے فائدے کے لیے ہیں، ملک کے فائدے کے لیے ہیں، عوام کے فائدے کے لیے ہیں، دنیا کے فائدے کے لیے ہیں. اس لیے ہم کو اس کا مکمل طریقے سے پابندی اس کی کرنی چاہیے اور گورنمنٹ کے ہدایات پر عمل کرنا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکریہ حکیم احمد اشرف صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت اہم معلومات آپ نے دی اور بہت ہی سادے انداز میں کہ کیا کیا چیزیں استعمال کر کے ہم اپنی قوت مدافعت کو بڑھا سکتے ہیں، ہماری امیونٹی پاور بڑھ سکتی ہے. بہت سی چیزیں ہیں جو گھر میں رہتی ہیں، ہم استعمال بھی کرتے ہیں لیکن ہمیں اندازہ نہیں ہوتا. اور فی الحال دوستو، بات شاعری کی. کہتے ہیں کہ ذہن کو اگر روشن رکھنا ہے
دماغ کو اگر تازگی دینی ہے اور تھکاوٹ کو دور کرنا ہے تو شاعری سب سے بہترین ذریعہ ہے. شاعری کے ذریعے نہ صرف یہ کہ ہم اپنی بوجھل لمحات کو ہلکا پھلکا بنا لیتے ہیں بلکہ یہ ہماری تھکان کے لیے اور ہماری ذہنی جلا کے لیے ایک سیر ثابت ہوتی ہے. تو پیش خدمت ہے کلام شاعر. آج کے ہمارے شاعر ہیں جناب سردار آصف. وہ میر تھے تم ان کے برابر ہوئے نہیں، تالاب ہو جناب سمندر ہوئے نہیں. اور کیا مل گیا ہے تم کو میرے پاؤں کاٹ کر، کیا مل گیا ہے تم کو میرے پاؤں کاٹ کر. تم اب بھی میرے قد کے برابر ہوئے نہیں، تم اب بھی میرے قد کے برابر ہوئے نہیں. اور 3 شعر اور پڑھتا ہوں. جن دنوں شاعری درباری ہوا کرتی تھی، لفظ سب جھوٹے تھے، مکاری ہوا کرتی تھی. لفظ سب جھوٹے تھے، مکاری ہوا کرتی تھی. اور ان دنوں موت سے ڈر مجھ کو بہت لگتا تھا. ان دنوں موت سے ڈر مجھ کو بہت لگتا تھا. جب مجھے جینے کی بیماری ہوا کرتی تھی، جب مجھے جینے کی بیماری ہوا کرتی تھی. اور یہ شعر دیکھیں کہ بچے دشمن کے اڑاتے تھے میری چھت پہ پتنگ، بچے دشمن کے اڑاتے تھے میری چھت پہ پتنگ. پہلے رشتوں میں وفاداری ہوا کرتی تھی، پہلے رشتوں میں وفاداری ہوا کرتی تھی. اور یہ 2 غزلیں ہیں بالکل نئی، 1-2 دن پہلے کہی ہوئی، ان کے میں کچھ شعر پڑھ رہا ہوں. کہ ہم اہل تذبذب کی پریشانی یہی ہے، ہم اہل تذبذب کی پریشانی یہی ہے. کل آگ کہا جس کو تو اب پانی یہی ہے، کل آگ کہا جس کو تو اب پانی یہی ہے. اور ہم عشق بہت ٹوٹ کے کرتے ہی نہیں ہیں، ہم عشق بہت ٹوٹ کے کرتے ہی نہیں ہیں. جب چاہیں بھلا دیں تمہیں آسانی یہی ہے. ہم عشق بہت ٹوٹ کے کرتے ہی نہیں ہیں، جب چاہیں بھلا دیں تمہیں آسانی یہی ہے. اور تھوڑا سا نکلتا ہوا قد ہم کو ملا ہے، تھوڑا سا نکلتا ہوا قد ہم کو ملا ہے. اس شہر کے بونوں کی پریشانی یہی ہے، اس شہر کے بونوں کی پریشانی یہی ہے. اور ہم گھر میں ہیں، اور گھر سے کہیں دور بھی موجود. ہم گھر میں ہیں اور گھر سے کہیں دور بھی موجود. کیا شہر محبت کی نگہبانی یہی ہے، کیا شہر محبت کی نگہبانی یہی ہے. اور یہ خاص طور سے شعر دیکھیں، کچھ حالات کے تحت میں نے شعر کہا ہے کہ 2-4 گناہگار ہیں ہم شکل ہمارے، 2-4 گناہگار ہیں ہم شکل ہمارے. سب ہم کو برا کہتے ہیں، حیرانی یہی ہے. 2-4 گناہگار ہیں ہم شکل ہمارے، سب ہم کو برا کہتے ہیں، حیرانی یہی ہے. ہم اہل تذبذب کی پریشانی یہی ہے. شکریہ حضرات، میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. تو دوستو شاعری ہو گئی، یقیناً کچھ ہلکا محسوس ہوا ہوگا. خوش رہیے اور خوش رہنے کی کوشش کیجیے.
क्योंकि हम तमाम हालात को नहीं बदल सकते, लेकिन हालात के मुताबिक अपने आप को ढाल सकते हैं। क्योंकि ये बात अलग है कि इंसान वही है जो हालात को बदल डाले। फिलवक्त जो हालात हैं उनमें सबसे अच्छी बात यह है कि घर में रहिए, एहतियात कीजिए, और जो एहतियाती तदाबीर आपको बताई गई हैं, जो एहतियाती इक़दाम आपको बताए गए हैं, उन पर अमल कीजिए। वक्त कैसे गुजारें ये एक बड़ा मसला होता है, लेकिन अगर आपके पास किताबें हैं, अगर आपके पास मौसीकी है, अगर आपके पास घर वाले हैं, अगर आपके पास बच्चे हैं, तो वक्त गुजारने का सबसे आसान तरीका यही है कि आप इन सब से दोस्ती कर लीजिए। फिलहाल तो लॉकडाउन में कैसे वक्त गुजार रहे हैं हमारे मारूफ अफसाना निगार और शोबा उर्दू चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी के सदर डॉक्टर असलम जमशेदपुरी साहब, आइए सुनिए। जिंदगी जिंदा दिली का नाम है, मुर्दा दिल क्या खाक जिया करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आजकल जो आम सूरत हाल है वो बिल्कुल तब्दील है। कल तक हम जो घूमने फिरने, सैर व तफरीह, एक दूसरे के यहाँ आना जाना, आज सब कुछ लॉकडाउन है। लेकिन क्या इस लॉकडाउन में हम हाथ पर हाथ धर के बैठे रहें या नए रास्ते इख्तियार करें? मेरी जो सरकारी ज़िम्मेदारियां हैं वो टीचिंग की हैं, तदरीस की हैं। हम लोगों ने लॉकडाउन पीरियड में ऑनलाइन टीचिंग का एक बेहतर निज़ाम बनाया है। मैं और मेरे दीगर असातिज़ा हम सब व्हाट्सएप के मुख्तलिफ़ ग्रुप बनाकर, जो ग्रुप क्लास वाइज बनाए गए हैं, उन पर हम बच्चों को नोट्स मुहैया कराते हैं। उन पर अपने रिकॉर्डेड लेक्चर हम बच्चों को देते हैं। इसके साथ ज़ूम इन और गूगल क्लासेस जैसे वीडियो ऐप से भी हम लोग क्लासेस ले रहे हैं। ये वो ज़माना है जब हम और हमारी ज़बान उर्दू के लिए एक नया चैलेंज हमारे सामने है। आज से पहले उर्दू के सामने ऐसा कोई चैलेंज नहीं था और हम लोग क्लासरूम तदरीस से ही काम चलाया करते थे। यूँ भी क्लासरूम तदरीस का तो कोई मुतबादिल हो नहीं सकता, लेकिन मजबूरी में और जिस तरह के हालात आज हमारे मुल्क के सामने हैं, ऐसे हालात में ऑनलाइन उर्दू तदरीस को अपनाया जा रहा है। बच्चे घर पर बैठे बहुत ज़्यादा तवज्जो के साथ क्लासेस सुनते हैं और जो होमवर्क उनको दिया जाता है वो होमवर्क पूरा करके वो व्हाट्सएप ग्रुप पर डाल देते हैं। इसी के साथ साथ कुछ इंतज़ामी उमूर में भी हमें तवज्जो देनी होती है। मसलन मुलाज़मीन और असातिज़ा की तनख्वाहों से मुतल्लिक़ कुछ काम या शोबे का जो निज़ाम है तदरीस का, इसको देखने के लिए शोबे का ऑफ़िस खोलकर ऑफ़िस की ज़रूरी बातें और ज़रूरी कामों को भी निपटाना पड़ता है। इसके अलावा दोस्तों, मैं ख़ुद चूँकि एक तख्लीक़कार हूँ, मैंने इस दौरान कई किताबें लिखी, कई अफ़साने लिखे, एक दो नावल पर भी काम कर रहा हूँ और अनक़रीब वो नावल मुकम्मल होंगे। दो तीन अफ़साने जिसमें से एक का ज़िक्र मैं करना चाहूँगा, कच्ची मिट्टी का मकान। ये अफ़साना इसी लॉकडाउन पीरियड में लिखा है। साथ ही तरतीब व तालीफ़ की भी कई किताबें जिनको मैंने इस लॉकडाउन पीरियड में पूरा किया, ख़ुसूसन एक किताब असरार गांधी के तख्लीक़ी असरार। इस किताब में मारूफ अफसाना निगार असरार गांधी की शख्सियत और फ़न के ताल्लुक़ से बहुत सारे मज़ामीन हैं जिनको मैंने तरतीब दिया है। मेरी उर्दू कहानियों का हिंदी तर्जुमा बहुरूपिया नामी इस कहानी संग्रह को भी इन्हीं दिनों तैयार किया। इस दौरान पढ़ने पढ़ाने के अमल के लिए भी ख़ासा वक्त मिल गया और आदत के मुताबिक मैंने मुतअद्दिद किताबें देखी। कुछ ज़रूरतन शौकिया कुछ किताबें पढ़ी मैंने, मसलन हाशिमपुरा 22 मई। ये एक बहुत ही मकबूल और बहुत ही अहम किताब है जो मोहतरम VN राय साहब ने लिखी और जिसका हिंदी से उर्दू तर्जुमा डॉक्टर अर्जुमन आरा ने किया, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में उर्दू की प्रोफेसर हैं। और ये एक बहुत ही काबिल मुताला किताब है जिसको मैंने इन दिनों पढ़ा। चाक का एक बोसीदा टुकड़ा M.A. कमल जाफरी के अफसानों का मजमुआ है। साथ ही साथ दोस्तों, तर्जुमे का फ़न, इसके ताल्लुक़ से मैंने 2-3 किताबें पढ़ी। फ़न तर्जुमा निगारी खलीक अंजुम साहब की किताब, साथ ही तर्जुमे का फ़न और रिवायत
प्रोफेसर कमर रईस साहब की किताब, रेडियो टेलीविज़न नाम की किताब मोहम्मद इम्तियाज़ अली ताज की। ताज साहब आज हमारे दरमियान नहीं हैं, लेकिन उनका ताल्लुक़ टीवी और रेडियो से था। उन्होंने अपने तजर्बात और रेडियो टीवी में किस तरह से काम होता है, किस तरह से चीज़ों को, ख़बरों को बनाया जाता है, पेश किया जाता है, इसके ताल्लुक़ से एक बहुत अच्छी किताब इम्तियाज़ साहब ने लिखी। उर्दू में पॉपुलर लिटरेचर, रिवायत और अहमियत, ये किताब प्रोफेसर इर्ज़ा करीम और इजहार उस्मानी की मुश्तरका काविश है। पॉपुलर लिटरेचर के हवाले से मैं समझता हूँ उर्दू में पहली अच्छी और मुस्तनद किताब है, और इसमें तमाम वो गोशे सामने आ जाते हैं जिन पर अब तक बात नहीं हुई थी। शकीलुर रहमान साहब से आप सब वाकिफ़ होंगे, उन्होंने जमालियात पे ख़ासा काम किया। अमीर खुसरू की जमालियात उनकी बहुत पतली सी किताब है, जो उन्होंने अमीर खुसरू की शायरी, अमीर खुसरू का जो पूरा कलाम है उसको सामने रखकर, ख़ासकर उनका फ़ारसी कलाम और वो हिंदी और उर्दू कलाम जिस पर आज तक हम बात करते हैं, उसमें से उन्होंने जमालियात के पहलू निकाले हैं। दोस्तों, मुझे कुछ किचन में जाने का भी शौक़ है। कभी कभार मैं किचन में अपनी पसंद की चीज़ें भी बना लेता हूँ। इस लॉकडाउन पीरियड ने बहुत मौका दिया, तो इसमें मैंने कुछ अच्छी अच्छी डिशेस के तजर्बे किए। अभी बिल्कुल 2-3 दिन पहले मैंने एक नई डिश बनाई, जिसमें पनीर, गोभी और अंडे की भुजिया मैंने बनाई, और उसको इस तरह से तैयार किया कि वो बहुत खूबसूरत भी थी और बहुत लजीज थी। साथ ही साथ भिंडी और चिकन एक डिश मैंने बनाई, ये भी बहुत अच्छी डिश थी। तो ये तजर्बे मैं करता रहता हूँ। दोस्तों, इसके साथ साथ मुझे बागबानी का शौक़ बचपन से ही रहा है। मेरे घर के आगे एक लॉन है, एक छोटा लॉन पीछे घर के है। दोनों तरफ बेशुमार पौधे मैंने लगा रखे हैं। कुछ ज़मीन में हैं पौधे, और बहुत सारे पौधे गमलों में हैं। इन गमलों में आजकल जो पौधे हैं या लॉन में जो पौधे हैं, उनमें ख़ासकर नींबू के पेड़ पर बहार आई हुई है। साथ ही डहेलिया के कई खूबसूरत फूल खिल रहे हैं, और गुलाब का तो क्या कहना। गुलाबी रंग, पीले रंग का गुलाब, सफ़ेद रंग के गुलाब, इनसे पूरा लॉन जो है वो महक रहा है। ख़ासकर जब महक की बात आई, खुशबू की बात आई, तो मैं बेला का जिक्र भी करना चाहूँगा कि बेला के फूल भी मेरे पिछले लॉन में हैं, जिन्हें मैं बहुत मेहनत से मैंने उन्हें तैयार किया है। और ये शौक़ भी मेरा इन दिनों लॉकडाउन पीरियड में जब ज़्यादा फुर्सत है तो बहुत परवान चढ़ रहा है। शुक्रिया। चलिए साहब, ये गुफ्तगू भी हो गई। यकीनन सामीन को कुछ सीखने का मौका मिला होगा। डॉक्टर साहब बता रहे थे कि किचन में भी कुछ मसरूफ़ रहते हैं, कुछ किताबें लिखने पढ़ने का शौक़ है, कुछ दूसरे कामों में, कुछ बागबानी का शौक़ भी है। तो जाहिर है कि इस तरह के शौक़ हैं जो ये वक्त मिला है, इसे हम पूरे कर सकते हैं। फ़िलहाल तो हम आ गए हैं उस पड़ाव पर जहाँ गुफ्तगू होती है सामीन की। आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक पाकिस्तानी सामीन। मुहतरम जनाब शमीम उस्मानी साहब, बहन सबिया फजल साहबा और दीगर सब दोस्त जो ऑल इंडिया रेडियो उर्दू सदस्य का हिस्सा है, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गुलाम सदर बलोच है। पाकपतन से लिखता हूँ और सुनता हूँ। सतलज रेडियो लिसनर क्लब बहावल नगर, पंजाब, पाकिस्तान से ताल्लुक़ है मेरा। मैं ऑल इंडिया रेडियो उर्दू सदस्य को बहुत देर से सुन रहा हूँ। ऑल इंडिया रेडियो की तरफ मुझको राग़िब करने में मेरे बहुत प्यारे दोस्त अब्दुल गफूर कैसर साहब हैं, जो प्रेसिडेंट हैं हमारे क्लब के। मुझे आज भी कोई मसला हो तो वो खूब रहनुमाई करते हैं। उर्दू सर्विस के जो प्रोग्राम थे, किसी एक का नाम लेना ये इंसाफ ना होगा, मैं सब का जिक्र कर रहा हूँ। वो प्रोग्राम और इनके बहुत ही प्यारे मेज़बान जिनसे बहुत मोहब्बत मिलती थी। मोहब्बत का ये आलम था कि कोई भी मेज़बान अपने किसी लिसनर की मोहब्बत का कर्ज ना रखते थे। ऑल इंडिया रेडियो उर्दू सर्विस एक ऐसी माला है जिसमें हर लिसनर और सामे मोतियों की तरह परोए हुए हैं। हालात को मद्देनज़र रखकर ऑल इंडिया रेडियो की इंतज़ामिया ने जो फ़ैसला किया, उर्दू सर्विस को महदूद कर दिया। अगर ये फ़ैसला आर्जी है तो कोई बात नहीं। मोहब्बत में कुछ दूरियां भी हो जाती हैं जो बाद में कुर्बत में बदल जाती हैं।
ہم برداشت کریں گے اور انتظار کریں گے، اور اگر یہ مستقل ہے تو ہم بہت زیادہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس پر نظر ثانی کی جائے اور بحال کیا جائے تاکہ اردو سروس کی وہی رونقیں واپس آ جائیں۔ آپ اب بھی جو وقت دے رہے ہیں اس کے لیے ہم آپ کے اور آل انڈیا ریڈیو کے شکر گزار ہیں، اور امید کر رہے ہیں کہ اس معاملے پر ضرور غور ہوگا۔ بہت بہت شکریہ۔ کرونا وبا کے بارے میں عرض ہے، کوئی تو جرم تھا جس میں سبھی ملوث ہیں، کوئی تو جرم تھا جس میں سبھی ملوث ہیں، تبھی تو ہر شخص منہ چھپائے پھرتا ہے۔ یہ وبا بہت موذی ہے، چھوٹے بڑے بوڑھے کو نہیں دیکھتی۔ اس کا وار ہونے سے پہلے ہی ہمیں احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے، خود بھی بچیں، دوسروں کو بھی بچائیں۔ یہ ممکن صرف گھر رہنے سے ہوگا، فاصلے رکھنے میں ہوگا، اپنے بچوں کا، بڑوں کا، فیملی کے سب ہاتھ دھلاتے رہنے تھوڑے تھوڑے وقت پہ، ماسک لگانا، اور ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھی کریں۔ سیلاب آتا ہے، روڈ ٹوٹنے پر پانی اتر جاتا ہے مگر اپنے نشان چھوڑ کر جاتا ہے، اور وہ نشان بڑے کربناک ہوتے ہیں۔ اللہ ہم پر رحم فرمائے، آمین۔ آخر میں آل انڈیا ریڈیو کے جتنے بھی لسنر اور سامع ہیں، چاہے وہ پاکستان میں ہیں چاہے وہ انڈیا میں ہیں، سب کو میرا بہت پیار بھرا سلام عرض ہو۔ السلام علیکم۔ تو جناب سن رہے ہیں نا آپ آل انڈیا ریڈیو سے اردو سروس سوشل میڈیا لائیو کے ذریعے۔ ایک بار پھر سے آپ تمام کا خیر مقدم ہے، سواگت ہے آپ سب کا۔ اور ایک شعر سنانا چاہتی ہوں، ڈاکٹر بشیر بدر کا ہے۔ خدا کی اس کے گلے میں عجیب قدرت ہے، وہ بولتا ہے تو ایک روشنی سی ہوتی ہے۔ بھائی عبدالغفور قیصر آپ کے نام ہے یہ شعر، اور بہت سمپل سا ہے، سب کی سمجھ میں ویسے تو آ گیا ہوگا جو لوگ اردو نہیں بھی جانتے۔ سیدھی سی بات ہے، یعنی بھگوان کی، ایشور کی، خدا کی اس کے گلے میں عجیب قدرت ہے۔ قدرت یہ سمجھ لیجئے کہ ایک ایشوریہ شکتی، ایک ایسی پاور جو اوپر والے کی طرف سے ملی ہے۔ وہ بولتا ہے تو ایک روشنی سی ہوتی ہے، یعنی اس کی باتیں کہہ لیجئے یا اس کی آواز کہہ لیجئے اچھی لگتی ہیں۔ بھائی عبدالغفور قیصر بھی ماشاءاللہ خوب بولتے ہیں، ویسے تو ہمارے سارے ہی سامعین بہت اچھا بولتے ہیں، اچھا لکھتے ہیں۔ سب کی نظر کیا جائے گا ایک ایک شعر، آج نہیں، آج اگر کرنے بیٹھی تو کئی گھنٹوں کا پروگرام چلانا پڑ جائے گا، روز ہوگی باتیں اسی طرح کی۔ خیر، جہاں تک بات خدا کی قدرت کی ہے دوستو، تو یہ تو جا بجا ہمیں مل جاتی ہے۔ ہر جگہ پر کچھ نہ کچھ ایسا ہے جو انسان کو حیرت میں ڈال دیتا ہے۔ قدرت کے بہت سے رازوں سے پردہ اٹھ چکا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آج بھی انسان کے لیے سربستہ راز کی مانند ہے۔ اب دیکھ لیجئے، یہ پینگونگ جو لیک ہے، یہ بھی قدرت کا عجب کرشمہ ہے۔ ویسے اس طرح کی لیکس دنیا میں اور بھی ہیں، اور گنی چنی لیکس میں اس کا بھی شمار ہوتا ہے۔ یہ انڈیا سے لے کر تبت تک پھیلی ہوئی ہے، 135 کلومیٹر لمبی ہے، اور اس کی سطح سمندر سے جو چونکہ تبت تک گئی ہے، ظاہر سی بات ہے ہمالیہ کی وہ رینج ہے پوری، تو 4500 فٹ اونچائی ہے اس کی۔ سردی میں اس پر یہ سمجھیے کہ برف کی ایک دبیز تہ جم جاتی ہے، یعنی یہ جو پورا پانی ہے یہ برف کی ایک دبیز کا مطلب ہوتا ہے موٹی تہ، بہت زیادہ تھک لیئر جسے کہیں گے ہم۔ یہ جم جاتا ہے پورا پانی، یہ جو لیئر ہوتی ہے اس کی برف کی، یہ اتنی دبیز ہے کہ آپ اس پر کار ڈرائیو کر سکتے ہیں، آپ اس پہ پولو کھیل سکتے ہیں، آئس اسکیٹنگ کر سکتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ کسی زمانے میں پانی ہوا کرتا تھا۔ اور اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ جو اس کا پانی ہے وہ رنگ بدلتا رہتا ہے۔ اب برائے مہربانی یہ نہ سوچئے گا کہ یہ تو کوئی دیویہ شکتی ہے، یہ تو کچھ معجزہ ہے بڑا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ سائنٹیفک ریزن ہے اس کے پیچھے، اور سائنسداں یہ کہتے ہیں کہ اس کے پانی میں آئرن کی جو مقدار ہے وہ کافی زیادہ ہے۔ اس وجہ سے دن کے ساتھ ساتھ، دن سے مطلب یہ کہ صبح کے وقت میں سورج کا اینگل
फिर दोपहर में ज़्यादा तपिश हुई, सूरज की रोशनी ज़्यादा हुई, फिर सूरज थोड़ा ढलने लगा। तो उस तरीके से जिस तरह से इस पर अक्स पड़ता है तो इसके पानी का रंग जो है वो हमें बदलता हुआ दिखाई देता है। ये बिल्कुल उसी तरह समझिए जैसे आसमान का रंग दिन में कई मर्तबा बदलता हुआ नज़र आता है, जबकि उसका रंग बदल नहीं रहा है दर हकीकत। बहुत ज़्यादा सॉल्टी है ये और इसी वजह से इसके अंदर जानदार नहीं है, बहुत ज़्यादा नमकीन पानी है इसका। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं कुदरत की दुनिया में जा बजा बिखरी पड़ी हुई हैं। एक छोटी सी इंटरेस्टिंग सी लगी मुझे ये चीज़, तो मेरा दिल चाहा कि आपसे भी शेयर की जाए, क्योंकि बातें करने के लिए कोई ना कोई बात तो होनी चाहिए ना, तो इसीलिए हमने ये बात आपसे शेयर की। खैर, आज का ये प्रोग्राम आप ख़त्म कर रहे हैं और अपना ख्याल रखें आप सभी लोग। अपने जहन साजी करने की हम सबको ज़रूरत है, और ये बात इसलिए जहन में आई कि बीमारी जो है वो सिर्फ बीमारी होती है, उसका कोई दीन धर्म कोई मजहब नहीं होता है, वो किसी को भी अपनी लपेट में ले सकती है। तो बीमारी से लड़ना चाहिए ना कि बीमार से। बीमारी से नफ़रत होनी चाहिए ना कि बीमारों से नफ़रत होनी चाहिए। बीमारी के सद्देबाब की कोशिश करनी चाहिए ना कि बीमारों के ख़िलाफ़ मोर्चाबंदी करने की। तो आइए एकजुट हो जाएं इस बीमारी के ख़िलाफ़, अच्छी बातें करें, अच्छा खाएं, अपना रहन सहन अच्छा रखें और आदत अपनी अच्छी रखें। इंशाल्लाह ये वक्त भी बीत जाएगा। तो अब चलूं, फिर कल मिलूंगी इंशाल्लाह ताला एक और प्रोग्राम में, कुछ और बातें होंगी आप सबसे। आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।